ये आलू बुखारे की कितनी साफ़ सुथरी धुली धुलाई गुठलियाँ जो हैं वो ये निकल आई हैं। और वो हमारा पल्प बिल्कुल मैंने आपको दिखाया बिल्कुल मज़े का बन गया और आपको कोई दिक्कत नहीं हुई एंड सारा प्रोसेस आधे घंटे में हो गया। लीजिए ये आपका तैयार है। अब आप इसको शरबत के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, चटनी के लिए, जिस मर्ज़ी के लिए पल्प को यूज़ कर सकते हैं। वेलकम टू homeRemedies.pk and thank you so much to give me lots of comments and subscriptions and likes. आज मैं आपको ना एक बहुत अच्छी रेमेडी बता रही हूँ। इमली आलू बुखारे का शरबत हम सभी गर्मियों में ना बड़े शौक़ से पीते हैं और अगर शुगर फ्री हो जाए तो क्या ही बात है। मगर इसको बनाने में सबसे बड़ा जो झंझट होता है ना वो ये गुठलियाँ अलग करने का होता है। ये मैंने तकरीबन 600 ग्राम जो आलू बुखारा है ये रात को मैंने भिगो के रखा हुआ था। ठीक है, सुबह अभी मैं आपको बताती हूँ इसकी गुठलियाँ कैसे अलग होती हैं। और फिर इस दूसरा जो होता है वो होता है ये इमली। ठीक है, तो हमने इमली भी इसमें डालनी होती है कि मैंने 100 ग्राम इमली ली थी और 600 ग्राम आलू बुखारा लिया था। मैंने ना इनको सारी रात भिगो के रख दिया। ठीक है, दोनों को अलग अलग। और फिर सुबह आपने क्या करना है, उसको एज इट इज़ आपने देगची में डाल के हल्की आंच के ऊपर थोड़ी देर के लिए खड़ा करना है। तकरीबन 10 to 15 मिनट्स के लिए इसको पकाना है। और साथ साथ इसको चम्मच से जैसे पानी गर्म होने लगे साथ साथ प्रेस भी करते जाए। ये ना बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। इसमें ना कुछ आलू बुखारा समटाइम्स ऐसा होता है जो बहुत ही जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा मतलब सख्त होता है। ठीक है, तो हम इसको पानी में अच्छी तरह से ना इसको बॉईल कर लेंगे। ठीक है, क्योंकि पकाना तो हमने बाद में भी है। फिर मैं आपको इसको बताऊंगी कि जब ये बॉईल हो जाएगा ना देन फिर हमने इसको क्या प्रोसीजर करना है। बड़ी आसानी से आधे घंटे के अंदर ये सारा साफ़ सुथरा आपको पल्प जो है वो मिलेगा और कोई परेशानी भी नहीं होगी। जी ये देखें जी, ये मैंने इमली का जो था उसको मैंने ये बॉईल कर लिया था बड़े अच्छे के साथ। और अब मैं इसको क्या करूँगी, मैंने क्या करना है इसको मैं भी साइड पे रखूँगी, गर्म है। और ये मेरे पास एक बास्केट थी छन्नी वाली, वो ली मैंने। और ये नीचे देखी जिसमें एक्चुअली मैंने इसे पकाना है। और साथ में मैंने ले लिया 1 जग पानी। ठीक है, तो अब आपने क्या करना है, आपने इस सारे को इसके अंदर डाल देना इस तरह से। ये देखिए, ठीक है। अब आप ये मैंने सारा जो है वो इसके अंदर डाल दिया। ठीक है, अब आप ये देखें ये कैसे मतलब बीच में अभी भी आप देखो गुठलियों पे लगा हुआ है। ठीक है, तो हम इसको किस तरह से साफ़ करेंगे, बहुत ही आसान तरीका है ये। क्योंकि गर्म है तो आपने ऐसे हाथ नहीं लगाना। हमने क्या करना है कि हमने इसको ये देखो ऐसे प्रेस कर करके पहले अपने इसे हल्का करना है चम्मच के साथ। जब ये चम्मच से थोड़ा ठंडा हो जाएगा देन अब मैं इसको ये देखिए इस तरह से मैं इसको निकाल लूँगी। ठीक है, ये देखिए ये सारा जो पल्प वगैरह से जितना भी वो होगा इमली का पानी वो सारा साफ़ सुथरा हो जाएगा। ठीक है, तो आपकी जो गुठलियाँ हैं वो भी आराम से अलग हो जाएंगी और नीचे जो सारा पल्प में से जो भी कूड़ा शूदा या कुछ भी है ना वो भी आराम से साफ़ सुथरा होके निकल जाएगा। ठीक है, तो ये बाकी जो है ये छिलका है और कुछ भी नहीं है, फेंकने वाली चीज़ है। ठीक है, तो बस इसको आपने अच्छी तरह जो है वो कर लेना है साफ़। जैसे ये देखिए मैंने भी कर लिया। ये देखिए अब बिल्कुल साफ़ पानी नीचे से गिर रहा है, तो ये बिल्कुल साफ़ सुथरा हो गया। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि ये देखें जी ये साफ़ सुथरा हम साइड पर रख लेंगे। और ये देखें बिल्कुल साफ़ सुथरा पूरा इमली का सारा पानी है। ज़ाहिर है जब आप पकाएंगे तो भी पानी खुश्क होगा सारा, तो आपका ये बड़ा अच्छा हो जाएगा। अब मैं आपको बताऊँगी कि आलू बुखारा कैसे साफ़ करते हैं। वो अभी हो रहा है, तकरीबन 15 मिनट और होगा। देन फिर मैं आपको बताती हूँ कि आलू बुखारा भी इसी तरह ही साफ़ होता है और किस तरह से करते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। अच्छा जी, अब मैं आपको बताती हूँ कि जो आलू बुखारा है ये मैंने बॉईल करके रख लिया था और इसको तकरीबन मैंने 15 मिनट जो है वो अच्छी तरह बॉईल किया। तो इसमें अगर कहीं सख्त भी था ना आलू बुखारा वो भी अच्छी तरह से नरम हो गया। ठीक है, अब मैंने क्या करना है, अब मैंने लेना है एक चॉपर। ठीक है, अगर आप इसको हाथ से करेंगे ना तो आपकी घंटा लग जाएगा और ये सही से साफ़ भी नहीं होगा।
تو میں کیا کروں گی، میں نے لیا ہے جی چاپر، اور چاپر میں کیا کروں گی، میں نے اس کو جی ڈالنا ہے اس کے اندر، چاپر کو ایز اٹ از میں اس کے اندر ڈالوں گی. یہ دیکھیں اس طرح سے پانی کے ساتھ ہی آپ نے ڈالنا ہے. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں کوئی ٹائم نہیں لگتا، بڑے آرام سے ہو جاتا ہے، کوئی ٹینشن ہی نہیں ہے. آپ کوئی بھی چاپر لے سکتے ہیں جو بھی آپ اپنے گھر میں استعمال کرتے ہیں نا چاپر. یا اب تقریباً میں 600 گرام لیا تھا، اور اس کو میں تھوڑا تھوڑا کر کے سارے کو میں گرائنڈ کر لیتی ہوں. یہ دیکھیں اب میں آپ کو اس کا دکھاتی ہوں کہ سچویشن کیا ہے. اب آپ دیکھیں، یہ دیکھیں ذرا، یہ دیکھیں سارا جو اس کے گٹھلیوں کے اوپر سے تھا نا وہ سارا اتر گیا، یہ سارا اتر گیا. ٹھیک ہے، تو اب میں اسے کیا کروں گی، ٹھیک ہے، میں اس کو اس طرح سے، جو میرے پاس میں نے ایک اور الگ سے جس کے اندر میں نے ایکچولی بھگو کے رکھے ہوئے تھے آلو بخارا، اسی کے اندر میں سارے مکسچر کو ڈالنے جاؤں گی گرائنڈ کر کر کے. ٹھیک ہے، اچھی طرح میں نے اس کو اتارا اور اس کو میں ایز اٹ از اسی کے اندر ہی ڈال دوں گی. ٹھیک ہو گیا، اور پھر اس کے علاوہ جو اور پڑا ہوا ہے وہ بھی میں ساتھ ہی کر لوں گی. کوئی دیر ہی نہیں لگتی، کچھ بھی نہیں ہوتا، اور منٹوں سیکنڈوں میں نا آپ کا آرام سے سارا پلپ الگ ہو جاتا ہے، گٹھلیاں الگ ہو جاتی ہیں. اور پھر میں آپ کو بتاؤں گی آپ اپنی گٹھلیاں کیا کرنا ہے، گٹھلیاں کیسے الگ کر لینا فٹافٹ، کوئی ٹینشن والی بات ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہمیں تھوڑا تھوڑا کر کے ڈالنا، ایک دم سے نہیں ڈھیر سارے ڈال دینا. یہ دیکھ کتنا فرسٹ کلاس سے ہو گیا، بالکل گٹھلیوں سے الگ ہو گیا پلپ جو ہے. ٹھیک ہے، اس کو بھی میں الگ کروں گی. یہ دیکھیں کتنا اچھا سا پلپ جو ہے وہ سارا الگ ہو گیا، اور یہ گٹھلیاں اس کی ساری الگ ہو گئی. اب یہ گرم گرم تھا اس لیے میں اس کو ذرا ٹھنڈا ہونے دوں گی، تو میں سائڈ پہ کر لیتی ہوں. یہ دیکھیں جی پلپ، اور یہ کتنا اچھا سا سارا گٹھلیوں سے الگ ہو چکا ہے، اور یہ صرف گٹھلیاں رہ گئی. اب آپ کو بتاؤں گی کتنی آسانی سے گٹھلیاں بھی آرام سے الگ ہو جائیں گی، کوئی ٹینشن والی بات ہی نہیں ہے. یہ ذرا ٹھنڈا ہو جائے پھر میں آپ کو بتاتی ہوں گٹھلیاں کیسے الگ کرنی ہیں. اچھا جی، یہ دیکھیں میں اب آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے جو خوبانی ہے وہ کس طرح سے کرنی ہے. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہ میں نے نا گرائنڈر میں دوبارہ اس کو ڈال کے اور بھی ذرا پتلا کر لیا تھا، تاکہ پلپ میں اگر کچھ بھی رہ گیا ہے نا تو وہ سارا گٹھلی سے اتر جائے اور پلپ پتلا ہو جائے. ٹھیک ہے، جسٹ 1 منٹ کا میں نے اس کو کیا. اینڈ دین پھر اب میں کیا کروں گی، ساتھ میں نے جگ رکھا ہوا پانی کا، اب میں اسی چھاننی میں، یہ دیکھیں یہ میں نے اس طرح سے اس میں ڈالا. ٹھیک ہے، تھوڑا تھوڑا کر کے ڈالنا، اور پھر آپ نے ساتھ ہی جو ہے وہ یہ چمچ جو ہے وہ چمچ سے اس طرح سے کرنا ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ کو لگ رہا ہے مگر آپ نے ہمیشہ جو چھنی لینی ہے وہ جس طرح یہ میرے موٹے موٹے سوراخوں والی ہے نا اس طرح سے آپ نے لینی ہے. ٹھیک، اور تھوڑا سا میں اس میں پانی ڈالوں گی تاکہ یہ پتلا بھی ہو جائے، اور ایزیلی جو ہے وہ میرا سارا آرام سے 2 منٹ میں نکل بھی جائے ساری چیزیں، اور گٹھلیاں جو ہیں وہ ٹوٹلی الگ ہو جائیں گی. تو اس طرح آپ کو یہ دیکھیں 2 منٹ میں ہو بھی گئے. یہ دیکھیں اس میں تھوڑا سا اور پانی ایڈ کر دیں. یہ
پانی تو آپ کو ایڈ کرنا ہی کرنا ہے، کیونکہ جب آپ چولہے پہ بھی ڈال لگائیں گے تو پانی تو آپ کو ڈرائی کرنا پڑتا ہے تب تک کہ وہ ہلکا گاڑھا نہ ہو جائے۔ یہ دیکھیں کیسے گٹھلیاں الگ الگ ہو گئیں، 2 منٹس بھی نہیں لگے، اینڈ سارا جو پلپ اور ساری چیزیں ہیں وہ بھی الگ الگ ہو گئیں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں اب یہ آپ کی جو گٹھلیاں ہیں یہ بالکل سیپریٹ ہے، یہ دیکھیں بالکل، اور آپ نے ان کو آرام سے الگ سے ڈال لینا، یہ دیکھیں ٹھیک ہو گیا، اور یہ آپ کا سارا خالی ہو گیا۔ اب جو باقی بچ کے وہ بھی میں اس کے اندر ڈال دوں گی، ٹھیک ہے۔ اور یہ ہمارا جو پلپ ہے وہ آسانی سے الگ ہو جائے گا، اور سب سے اچھی بات کہ اتنا اچھا گرائنڈ ہوا ہوا اور سارا کچھ، تو وہ اچھے سے ایزیلی ہو جائے گا۔ میں اس ویڈیو کو فاسٹ فارورڈ اس لیے نہیں کر رہی کہ آپ کو لگے نا کہ میں کہہ رہی ہوں کہ جی نہیں یہ تو بہت دیر لگی مجھے اور پھر میں نے فاسٹ فارورڈ کر دی ویڈیو، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، میں نے سمپل آپ کو دکھانے کے لیے جسٹ کیا، تاکہ آپ کو نہ لگے کہ میں نے کوئی بھگا کے سارا کام کیا، کیونکہ یہ ہمارا 600 گرام جو تھا وہ یہ تھا آلو بخارا، اور 100 گرام جو تھا وہ املی تھی، اور میں یہ شوگر فری بنا رہی ہوں، تو شوگر فری ریسیپی کے لیے آپ نا چینی کی جگہ اسٹیویا سویٹنر یوز کیا کریں، کیونکہ اسٹیویا جو ہے وہ پلانٹ بیس سویٹنر ہے اور وہ کیمیکل فری ہوتا ہے، تو جو دوسرے سویٹنرز ہوتے ہیں کینڈل وغیرہ وہ کیمیکل فری نہیں ہوتے اور وہ ان میں کافی کیمیکل ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہمارا یہ دیکھیں سارا صاف ستھرا سا ہمارا بن گیا، دیکھیں بالکل صاف شفاف گٹھلیاں نکل آئیں، ٹھیک ہے۔ یہ آج کی ہماری ٹرک تھی کہ آپ نے فٹافٹ کیسے کرنا ہے، اور آئی تھنک مجھے لگے ہیں تقریباً 5 to 10 منٹس یہ سارا کرتے ہوئے، اور یہ دیکھیں یہ کتنا اچھا جو پلپ ہے وہ ہمارا وہ بھی نکل آیا، ٹھیک ہے۔ آپ کو میری ٹرک اچھی لگے، ریمیڈی اچھی لگے تو آپ نے ضرور مجھے بتانا ہے، کمنٹ کرنا ہے، اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا میرے چینل کو، بیل آئیکن پہ ضرور کلک کیجیے گا اور لائک بھی کیجیے گا، اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی یہ ٹرک شیئر کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ، ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف، اللہ حافظ۔